दोस्तों 15 नवंबर 2007 को पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में एक नई तारीख ने जन्म लिया। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार कौमी असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी की और मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद तहलील हो गई। निगरान हुकूमत कायम कर दी गई और नए इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया। दोस्तों मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं क्रेडिबालासी यूट्यूब चैनल। दोस्तों हम बात कर रहे हैं परवेज़ मुशर्रफ के दौर के आखिरी 365 दिनों की। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। इंतखाबात से कबल सदर परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत अपना होमवर्क मुकम्मल कर चुकी थी। आम इंतखाबात और उसके नतीजे में बनने वाली हुकूमत में बंदरबांट के तमाम फैसले हो चुके थे। बुनियादी तौर पर इस बंदरबांट के 4 मरकजी किरदार थे। पहले नंबर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन बेनज़ीर भुट्टो, दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, तीसरे नंबर पर मुस्लिम लीग काफ की क़यादत और चौथे नंबर पर एक प्रेशर ग्रुप के तौर पर मुत्तहिदा मजलिस अमल के रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान थे। उनमें से हर एक का अलहदा मुतालबा था। बेनज़ीर भुट्टो चाहती थी कि उनके खिलाफ तमाम मुकदमात ख़त्म करके उन्हें बरसरे इक़्तिदार आने का मौका दिया जाए। नवाज शरीफ चाहते थे कि उन्हें सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में मुल्क वापस आने और इंतखाबात में हिस्सा लेने का मौका दिया जाए, जबकि मुस्लिम लीग काफ और ख़ास तौर पर चौधरी बरादरान ये चाहते थे कि किसी भी तरह बेनज़ीर भुट्टो से डील ना हो और ना ही नवाज शरीफ वापस आएँ ताकि उन्हें दोबारा हुकूमत का मौका मिल सके। जबकि फजलुर रहमान की ख्वाहिश थी कि हुकूमत चाहे किसी भी बने, नवाज शरीफ वापस आएँ या ना आएँ, उन्हें गैर ज़ाहिरी तौर पर हुकूमत साजी की बंदरबांट में हिस्सा मिलना चाहिए, चाहे अपोजिशन लीडर ही क्यों ना हों। उन तमाम जमातों की इन ख्वाहिशात के मद्दे मुकाबिल जनरल परवेज़ मुशर्रफ ये चाहते थे कि उन्हें अगले 5 साल के लिए सदर मुंतखब किया जाए और वो वर्दी भी ना उतारें, जबकि बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ का मुतालबा यही था कि सदर को वर्दी उतार देनी चाहिए। उन सियासी जमातों के कायदीन के मुतालबात और ख्वाहिशात थीं। हर किसी को अपना अपना मकसद अजीज़ था। दिलचस्प बात यह है कि सदर परवेज़ मुशर्रफ ने सबके मुतालबात तस्लीम किए। उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ को पाकिस्तान आने और इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त दी, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये कहा कि उन दोनों बड़ी सियासी जमातों को नीचा दिखाया जा सकता है और उन्हीं अपनी हिमायत पर मजबूर किया जा सकता है। ये तमाम होमवर्क मुस्लिम लीग काफ की हुकूमत की तहलील तक मुकम्मल हो चुका था। उस होमवर्क के बाद परवेज़ मुशर्रफ की जानिब से निगरान हुकूमत के क़याम का ऐलान किया गया। निगरान हुकूमत में शामिल होने वाले अक्सर अफराद का अमली सियासत से कोई ऐसा ताल्लुक़ नहीं था कि उन्हें सियासी शख्सियात करार दिया जा सकता। ताहम सब लोग सदर परवेज़ मुशर्रफ के करीबी लोग थे। निगरान हुकूमत में कुछ नाम तो ऐसे हैं जो पहले भी सदर मुशर्रफ के साथ वफाकी वज़ीर की हैसियत से काम कर चुके थे, जबकि कुछ नए अफराद काबीना में शामिल किए गए। 24 रुकनी काबीना में सिर्फ एक खातून वज़ीर शामिल थीं, जिनका नाम बैरिस्टर शाहिदा जमाल था। निगरान वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद सुमरू अगरचे सियासी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते ले, लेकिन ख़ुद उनका सियासत से ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं रहा, जबकि उनकी अमली ज़िंदगी का ज़्यादा अरसा मालियाती इदारों में आला ओहदों पर फाइज रहकर खिदमात सर अंजाम देते हुए गुजरा है। सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इक़्तिदार में आने के बाद 2000 में मोहम्मद मियां सुमरू को सिंध का गवर्नर तैनात किया, जिसके बाद उनकी सियासी ज़िंदगी का बाकायदा आगाज़ हो गया। 2002 में उन्होंने गवर्नर सिंध के ओहदे से इस्तीफ़ा देकर सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा लिया। सेनेटर मुंतखब होने के बाद सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की मंशा के मुताबिक वो चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए। चूँकि मियां मोहम्मद सुमरू को पाकिस्तान की सियासत और जोड़ तोड़ का तजुर्बा या गहरी वाकफियत नहीं थी, इसलिए सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को ऐसे शख्स की ज़रूरत थी जो उनकी मुल्क में गैर मौजूदगी में सदर पाकिस्तान की ज़िम्मेदारियाँ अदा करे तो ख़ुद उनको कोई परेशानी या ख़तरा ना हो।
پاکستان میں صدر مملکت کے غیر ملکی دوروں کے دوران چونکہ چیئرمین سینٹ قائم مقام صدر ہوتا ہے، اس لحاظ سے بھی محمد میاں سمرو اور صدر جنرل پرویز مشرف کے لیے کئی لحاظ سے قابل قبول اور پسندیدہ تھے۔ صدر جنرل پرویز مشرف کو سندھ سے تعلق رکھنے والی محترمہ بے نظیر بھٹو کی سیاسی بصیرت اور جدوجہد نے حیران ہی نہیں پریشان بھی کر رکھا تھا، اس لیے انہوں نے سندھ کے عوام کے اندر اپنی پوزیشن بہتر بنانے کے لیے محمد میاں سمرو کو نگران وزیر اعظم بنا کر آئندہ الیکشن میں اپنی ساکھ بہتر بنانے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ یہ صدر مشرف کی سوچ تھی۔ نگران حکومت میں شامل وزراء کی اکثریت بھی ایسے لوگوں پر مشتمل تھی جو جنرل پرویز مشرف کے پسندیدہ لوگوں میں شامل تھے۔ ان افراد میں کچھ ایسے لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے چودھری برادران کی تائید اور حمایت کے ساتھ نگران وزیر بنایا گیا۔ اس نگران سیٹ اپ کے لیے 24 رکنی کابینہ کی تشکیل ملک و قوم کی ضرورت نہیں اور گڈ گورننس کے نعرے لگانے والی حکومت بالخصوص صدر جنرل پرویز مشرف کو چاہیے تھا کہ وہ مختصر کابینہ تشکیل دیتے، تاہم انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ عوامی حلقوں میں ان نگران وزراء پر تنقید کی گئی اور برملا کہا گیا کہ انصار برنی کو نگران وزیر کیوں بنایا گیا؟ اگر ان کی انسانی حقوق کی خدمات کا حوالہ انہیں اس عہدے کے قابل بناتا تھا تو اس لحاظ سے عبدالستار ایدھی کا نام زیادہ معتبر اور حقدار دکھائی دیتا ہے۔ یہ صاف نظر آ رہا تھا کہ پرویز مشرف نے اپنی پسند اور قریبی دوستوں کی خواہش کے عین مطابق نگران حکومت اس لیے تشکیل دی تھی کیونکہ الیکشن کے نتائج ان کے پسند کے مطابق حاصل ہو سکیں۔ اس نگران حکومت کا ایجنڈا بھی یہی تھا کہ انتخابات میں پیپلز پارٹی کو پہلے، مسلم لیگ کاف کو دوسرے اور مسلم لیگ نواز کو انتہائی کم درجے پر رکھا جائے، لیکن 27 دسمبر 2007 کو پیپلز پارٹی کی بے نظیر بھٹو کو قتل نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا۔ ملک بھر میں ہنگامے شروع ہو گئے اور عوامی نفرت کا سیلاب سابقہ حکمران جماعت مسلم لیگ کاف اور صدر پرویز مشرف کی جانب مڑ گیا۔ ان حالات میں منصوبہ سازوں کو اپنا پلان فیل ہوتا ہوا نظر آیا۔ پولنگ شروع ہونے سے پہلے 20 نومبر 2007 سے جاری انتخابی مہم کے دوران 200 کے لگ بھگ افراد ہلاک ہوئے اور سینکڑوں زخمی ہو چکے تھے۔ اس سے قبل کسی انتخابی مہم کے دوران اس بیانیے پر خون ریزی نہیں دیکھی گئی۔ بے نظیر بھٹو کے قتل سے پہلے جاری انتخابی مہم بنیادی طور پر ویسی ہی تھی جیسی ہمیشہ دیکھنے میں آتی ہے۔ اس دوران ہونے والے خودکش حملوں سمیت پرتشدد واقعات کا تعلق انتخابات سے کم اور مذہبی انتہا پسندی کے خلاف مشرف حکومت کی پالیسیوں سے زیادہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ 20 نومبر سے 27 دسمبر 2007 تک انتخابی مہم میں وہی کچھ سننے اور دیکھنے کو ملا جس کی توقع تھی۔ بے نظیر بھٹو نے مذہبی انتہا پسندی کے خلاف اپنے مہم کا آغاز کیا۔ نواز شریف نے اپنے ماضی کے حلیف اور حال کے حلیف بلکہ سیاسی دشمن چودھری پرویز الہی کو پڑھے لکھے پنجاب کا ان پڑھ وزیر اعلیٰ قرار دیا اور جواباً چودھری پرویز الہی نے میاں نواز شریف کو ایسا سیاسی بھگوڑا کہا جس کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں۔ ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے یہ سیاستدان دیکھنے اور سننے کو خالصتاً پاکستانی لگے۔ باوجود پاکستان اور پاکستان کے وفاق کی سیاست کر رہے تھے، لیکن بے نظیر بھٹو کے قتل نے اس صورتحال کو راتوں رات یوں بدل ڈالا کہ پنجابی، سندھی اور پشتون تو سیاسی میدان پر چھائے نظر آئے، لیکن پاکستانی اس منظر سے یکا یک غائب ہو گئے۔ 3 دن ملک بھر میں خوب ہنگامہ برپا رہا۔ سندھ میں یہ بات عام کی جانے لگی کہ پنجاب کی فوجی شہر راولپنڈی نے ایک اور سندھی رہنما کی لاش سندھ بھیجی ہے۔ سندھ میں مسلم لیگ کاف کو قاتل لیگ کا نام دیا گیا اور پنجاب میں افواہیں پھیلائی گئیں کہ سندھ بھر میں غیر سندھیوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کے چودھری برادران نے صرف غیر سندھیوں کے لیے ریلیف کیمپ لگانے کا اعلان کیا۔ غیر سندھی لڑکیوں کے ساتھ زنا بالجبر کی جھوٹی خبروں کے عکس اخبارات کے اشتہارات میں شائع کیے گئے اور مشرف حکومت میں ہمیشہ کی طرح اپنی ذمہ داری قبول کرنے سے انکار کرتے ہوئے ان فسادات کا سارا ملبہ جرائم پیشہ افراد پر ڈال کر بری ذمہ قرار دیا۔
بے نظیر بھٹو کے قتل کے بعد 18 فروری 2008 کو الیکشن ہوئے اور یہ الیکشن پاکستان کی تاریخ کے شاید ایسے انتخابات تھے جس میں سیاسی جماعتوں نے منشور کا اعلان کیا اور اپنی اپنی سیاسی پارٹی بتائی۔ ان انتخابات کے نتائج ہر عام و خاص کے لیے شاکنگ تھے۔ یہ ایسا سوال ہے جو انتخابی نتائج کے بعد اعلیٰ ترین سیاسی اور سفارتی حلقوں میں شدت سے پوچھا جاتا رہا۔ اطلاعات کے مطابق ویسے تو انتظامی مشینری کی طرف سے دھاندلی کے انتظامات مکمل تھے اور من پسند جماعت کو جتوانے کا منصوبہ بھی تیار تھا، لیکن پھر اچانک پانسا پلٹا اور فوج کے اعلیٰ عہدیداروں نے انتظامی مشینری پر یہ واضح کر دیا کہ وہ انتخابات میں کوئی دھاندلی نہیں ہونے دیں گے۔ فوج کے اس سٹینڈرڈ نے اوپر سے نیچے تک سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ فوری طور پر بات اوپر تک پہنچائی گئی اور صدر پرویز مشرف نے فوج کے اعلیٰ عہدیداروں کو بلوا لیا۔ اس موقع پر ایک تاریخی اور دلچسپ مکالمہ ہوا۔ فوج کے اعلیٰ ترین عہدیداروں نے واضح طور پر کہا، مئی میں جو کچھ ہوتا رہا وہ حکومتوں اور اسٹیبلشمنٹ کا گٹھ جوڑ تھا، اور جن دنوں انتخابات میں دھاندلی ہوتی تھی اس وقت پاکستان کے ایسے حالات سے دوچار نہ تھا جو آج ہیں۔ پاکستان کے تمام اہم معاملات پر عالمی برادری شک کر رہی ہے۔ ایسے میں اگر انتخابات صاف ستھرے نہ ہوئے تو اس سے پاکستان کی کریڈیبلٹی متاثر ہوگی، جس کے اس وقت ہم متحمل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے ضروری ہے کہ انتخابات منصفانہ اور شفاف ہوں تاکہ عالمی برادری میں پاکستان کی ساکھ بحال ہو سکے۔ یہ وہ الفاظ تھے جو صدر پاکستان اور اعلیٰ فوجی حکام کے درمیان انتخابات سے قبل ہونے والی ایک ملاقات میں کہے گئے، اور انہی الفاظ کی بنیاد پر انتخابات صاف شفاف ہوئے۔ اب شفاف انتخابات کا کریڈٹ کوئی لے یا نہ لے، لیکن اس جرأت مندانہ سٹینڈ سے پاکستان کا بھلا ہو گیا۔ صدر مشرف کی حمایت یافتہ جماعت ہار چکی تھی، حتیٰ کہ جماعت کے صدر چودھری شجاعت حسین بھی اپنی نشست نہیں جیت سکے تھے۔ مرکز اور صوبوں میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی فتح نے مبصرین کے ساتھ ساتھ صدر پرویز مشرف کو بھی حیران و پریشان کر دیا۔ انتخابات کے نتائج کے بعد صدر پرویز مشرف نے امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کو انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں انہوں نے فرمایا، پاکستان میں آزادانہ، منصفانہ، شفاف اور پرامن انتخابات ہوئے ہیں۔ یہ میرا وعدہ تھا جو میں نے کر دکھایا۔ آئندہ حکومت مصالحت کی راہ پر چلے گی، اور 1990 کی دہائی میں تصادم اپنی سیاست اپنی دوبارہ نہیں دہرائی جائے گی۔ میں پہلے ہی واضح کر چکا ہوں کہ ہر جماعت اور ہر حکومت کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ یہی پاکستان کے مفاد میں ہے۔ ہمیں مصالحت کی سیاست اور بہتر تعلقات کو ترجیح دینا ہوگی۔ میں اس مقصد کے لیے کوشش کروں گا کہ تاہم دوسری جانب سے کیا ہوگا اس بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ نواز شریف کے ساتھ مل کر کام کرنے سے متعلق سوال پر انہوں نے کہا کہ ہم ایک پارلیمانی نظام حکومت چلا رہے ہیں، جہاں وزیر اعظم حکومت چلانے کا مجاز ہے۔ صدر کے پاس وزیر اعظم سے مل کر حکمرانی کرنے کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہوتا۔ صدر کی اپنی ایک پوزیشن ہوتی ہے، مگر ان دونوں شخصیات میں تصادم اس وقت ہوتا ہے جب وہ دونوں ایک دوسرے کو ہٹانے کی کوشش کریں۔ میں صرف خواہش ہی ظاہر کر سکتا ہوں کہ ایسی کوئی کوشش نہیں ہوگی۔ مشرف نے کہا کہ بیشتر مسائل عدلیہ کے بحران سے شروع ہوئے، مگر سابق چیف جسٹس کے خلاف صدارتی ریفرنس قانون کے عین مطابق تھا۔ سیاسی جماعتوں کی احتجاج میں شمولیت کے باعث وکلاء کی ایجیٹیشن کو بھی تقویت ملی۔ ہمیں ایسا نہیں ہونے دینا چاہیے تھا۔ انہیں سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کی اجازت نہیں۔ انہوں نے کہا کہ حالیہ انتخابات کے مختلف نتائج کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے باعث پیدا ہونے والی ہمدردی کی لہر تھی، جبکہ بجلی، گیس، گندم اور آٹے کے بحران بھی ان مختلف نتائج کا باعث بنے۔ عوام جوڈیشل ایشو کو بھی مخالف تھے اور ان تمام باتوں کا منفی اثر پڑا ہے۔ تاہم عوام نے یہ تمام معاملات بڑی حد تک غلط انداز میں سمجھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت زیادہ سے زیادہ بجلی اور گیس کے حصول کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے، لیکن عام آدمی یہ نہیں سمجھ سکا۔ ممکن ہے کہ حکومت عوام کی یہ سمجھانے میں ناکام رہی ہو کہ توانائی اور ٹریفک کے مسائل معاشی ترقی کا نتیجہ ہیں۔
इस सवाल पर कि क्या हुकूमत साजी के लिए नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से राब्ता करके उनको कुछ कहा जाए, तो उन्होंने कहा कि हुकूमत साजी में उनका कोई किरदार नहीं है और वो किसी सियासी जमात के सरबराह भी नहीं है। सियासी जमातें खुद मिलजुल कर हुकूमत कायम करें। ताहम अगर कोई समझता है कि मैं पाकिस्तान के लिए बेहतर अंदाज में कोई मदद फराहम कर सकता हूँ तो मैं ऐसा ज़रूर करना चाहूँगा। मुशर्रफ ने यह भी कहा कि मैं चाहता हूँ कि अवाम मुझे एक ऐसी सियासी शख्सियत के तौर पर याद रखें जिसने मुल्क और कौम की पूरी ईमानदारी और खलूस के साथ खिदमत की। इंतखाबात के बाद पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और ANP के साथ मिलकर हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गई। वफाक, बलूचिस्तान और सिंध में पीपल्स पार्टी, पंजाब में मुस्लिम लीग नून और सरहद में ANP की हुकूमतें वजूद में आईं। नई हुकूमत के क़याम के बाद पीपल्स पार्टी और सदर मुशर्रफ के दरमियान एक खामोश मुफाहमत के तहत मामलात किसी हद तक ठीक डगर पर चल रहे थे, जिसमें हुकूमत को अपनी एक बड़ी इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग नून का वफाकी हुकूमत से अलहदगी का धचका भी लगा। लेकिन वो पंजाब में मुस्लिम लीग नून के मुखालिफ गवर्नर की तैनाती के बावजूद मामलात किसी हद तक कंट्रोल में रहे और ये बिल्कुल ही ऐसा था जैसा कि कराची में नए IG सिंध शोएब सडल को तैनात करके MQM को काबू में किया गया और बाद में अपनी शराइत पर सनद हुकूमत में शामिल कर लिया गया। सब कुछ ठीक ठाक हो रहा था। अचानक खड़े पानी में तूफान उस वक्त आया जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन आसिफ अली जरदारी के भारतीय खबर रसां एजेंसी के साथ एक इंटरव्यू की तफसीलात सामने आने के बाद मुल्क की सियासत में हलचल पैदा हुई और दुनिया भर की तवज्जो का मरकज पंजाब से एक बार फिर दारुल हुकूमत इस्लामाबाद बन गया। उस इंटरव्यू में आसिफ अली जरदारी ने पहली दफ़ा सदर जनरल परवेज मुशर्रफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि मुशर्रफ अब माजी की निशानी बन चुके हैं और पाकिस्तानी अवाम उनसे निजात चाहती है। उनके बकौल पाकिस्तान में लोग अब रोटी, कपड़ा और मकान के बारे में बात नहीं करेंगे बल्कि सदर मुशर्रफ के जाने के बाद करेंगे। आसिफ अली जरदारी ने मजीद कहा कि वर्दी उतारने के बावजूद वो जमहूरी सदर नहीं है। आसिफ अली जरदारी ने जिस वक्त ये बयान दिया उससे 2 रोज़ कबल ही वो कौमी मसालती ऑर्डिनेंस के तहत लाहौर की एक अदालत में दायर मुकदमे से बरी हुए थे, जिसके बाद उन पर कायम तमाम कानूनी और गैर कानूनी मुकदमात ख़त्म हो गए थे। आसिफ अली जरदारी के इस इंटरव्यू के बाद ऐवान सदर की जानिब से सख्त रद्द अमल का इजहार किया गया और सदर मुशर्रफ ने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो आईनी सदर हैं और हरगिज़ इस्तीफ़ा नहीं देंगे और अपनी 5 साला मियाद पूरी करेंगे। पीपल्स पार्टी और उसकी इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग नवाज ने भी ऐवान सदर के उस मैंडेट को बुरा मनाया और नवाज शरीफ की तरफ से आसिफ अली जरदारी को मुशर्रफ के मुआखज़े के लिए कायल करने की कोशिश ने जोर पकड़ लिया। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की कि 2008 का इलेक्शन इनकलाब कैसे आया। अगली किस्त में हम आपको बताएंगे कि परवेज मुशर्रफ को कौन कौन सी परेशानियां लाहक हुईं। अगली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें।